हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद है। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़र रहा है। जब भी आप अपने लिए दुआ करें तो हमें भी दुआओं में याद रखें और अपनी इबादत अच्छी तरह करें। आखिरी 10 दिन है रमज़ान के। उम्मीद है आपके रोज़े भी अच्छे गुज़रें और अल्लाह आपकी तमाम हाजात और दुआएँ मकबूल व कबूल फ़रमाए। आमीन। इस दुआ के साथ बढ़ते हैं आगे आज हमारी वीडियो की तरफ। हम लोग लेटली मूव हुए थे सोलर एनर्जी की तरफ। अपने फार्म पे हमने सोलर एनर्जी सब कुछ लगाया और हम मूव हुए नेशनल ग्रिड से। तो काफ़ी लोगों के सवाल थे कि भाई सोलर एनर्जी के बारे में, इसके फ़ायदे क्या हैं, बैकअप के बारे में अगर कोई इश्यूज़ होते हैं तो क्या होता है, आपने क्या क्या गलतियां की, सब कुछ। और मतलब क्या अच्छा करना चाहिए था, क्या बेहतर करना चाहिए था। तो हमने क्या किया कि जो मोस्ट कॉमन सवाल थे लोगों के, वो इकट्ठे किए और हमने कहा कि उन सवालों के जवाब एक वीडियो में बनाते हैं ताकि सब लोगों को एक साथ फ़ायदा हो सके। क्योंकि कमेंट्स में अगर आप एक-एक बंदे का सवाल का जवाब देते जाएँ तो उस पे टाइम भी लगता है और दूसरा है कि वो सिर्फ़ कुछ लोग देख पाते हैं। वीडियो की सूरत में आप ब्रॉडर ऑडियंस की तरफ चले जाते हैं। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। काफ़ी लोग शिकायत कर रहे थे कि जिन लोगों को उर्दू समझने में दुश्वारी होती है, पीपल हु डू नॉट अंडरस्टैंड उर्दू, दे वर अनएबल टू बेनिफिट फ्रॉम आवर वीडियोज़। सो व्हाट वी हैव डन इन द रीसेंट वीडियोज़ इज़ दैट ऑन द स्क्रीन वी मेक bullet points in English so people know what we are talking about, and then people who understand Urdu, they can benefit from the audio as well. So I hope that helps, and if it doesn't and you want to improve it, please let us know in your comments. Thank you. तो बढ़ते हैं आपके सवालों के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन, काफ़ी लोग पूछते हैं कि जी अगर आप सोलर पैनल इंस्टॉल करें अपने फार्म पे, अपने घर पे, और सोलर एनर्जी का जो सिस्टम है रात के टाइम पे तो वो नहीं चलता, तो अभी तो बिजली प्रोड्यूस नहीं हो रही, तो बैकअप का क्या सोर्स होता है, क्या होता है रात को। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, 3 हमारे पास ऑप्शंस हैं। जब धूप निकली होती है दिन के टाइम तो आपके जो सोलर पैनल हैं वहाँ से आपकी बिजली आती है और वहाँ से बिजली प्रोड्यूस होती है और इस्तेमाल होती है। जब शाम का टाइम होता है या जिस दिन बारिश होती है या अंधेरे के वक़्त, आपका जो नेशनल ग्रिड है, मतलब पाकिस्तान में जो वापडा होता है, वहाँ से आपकी बिजली इस्तेमाल होना शुरू हो जाती है। और तीसरा ऑप्शन ये होता है कि जब रात का टाइम है या शाम का टाइम है और हमारे पास जो वापडा की बिजली है वो भी चली गई है और सोलर पैनल अंधेरे में बिजली नहीं बना सकते हैं, तो उस केस में जो आपके पास बैटरीज़ मौजूद हैं, जो कि आपके सोलर पैनल से चार्ज होती हैं, वो आपका सेकंड बैकअप आ जाएगा और वहाँ से आपकी बिजली की सप्लाई शुरू हो जाएगी आपके घर पे या फार्म पे। तो इससे होता ये है कि अगर जो आपने दिन के टाइम बिजली बनाई और इस्तेमाल की, तो जो सरप्लस बिजली थी वो चली गई आपकी बैटरी चार्जिंग में। तो ये था पहला सवाल। दूसरा सवाल हमारा ये है कि हमारे पास क्या-क्या इश्यूज़ आए जब हमने वापडा से हम मूव हुए सोलर एनर्जी की तरफ। क्या-क्या मसले मसाइल आए हमारे साथ। तो सबसे पहले ये कि जब हमने सोलर इंस्टॉलेशन की, तो जो हमारे पास पैनल्स होते हैं, उनकी जो कैपेसिटी बताई जाती है, मिसाल के तौर पे अगर 1800 वॉट का एक पैनल है, तो वो असल में 1800 वॉट नहीं बनाएगा, थोड़े कम बनाएगा। आम तौर पे 1200 से 1500 वॉट उसकी असल पैदावार होगी बिजली की। अच्छा, ये 1200 से 1500 वॉट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हर कंपनी की अलग-अलग, अगर अच्छी क्वालिटी की चीज़ है तो वो 1800 के करीब-करीब पैदा करेगा। अगर ज़रा बेहतर क्वालिटी की नहीं है, थोड़ी ख़राब क्वालिटी की चीज़ है, तो वो कम पैदावार होगी इसकी। तो आप कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी के पैनल्स लगाएँ अपने पास। दूसरा इश्यू जो हमने फ़ेस किया, दूसरा मसला ये था कि जब हमने शुरू में सोलर एनर्जी की तरफ मूव हुए, हमें जो कोटेशन दी गई, तो हमने उनको बताया कि हमारा इस्तेमाल बिजली का इतना है, इतने पंखे, इतने बल्ब, पानी की मोटर, सो एंड सो, तो ये हमारा इस्तेमाल है। उसकी बेस पे हमने जो कोटेशन उनसे ली, उसमें हमें बताया गया कि आप इतना-इतना बैटरीज़, इतने पैनल और इतना आपके पास इन्वर्टर, ये सब कुछ चाहिए होगा। अब ये सब कुछ तो ठीक था। मसला इधर आया है कि जो हम बिजली बना रहे थे सोलर पैनल से, वो सब हम इस्तेमाल कर रहे थे। तो जब सब इस्तेमाल हो रही है तो हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो हमारे पास जो रात के टाइम पे लोड शेडिंग होती थी, तो लोड शेडिंग की सूरत में जब बैटरी में कुछ होगा ही नहीं, तो वो बैटरी की पावर आपको बैकअप नहीं दे सकती।
تو آپ رات کے ٹائم اگر لوڈ شیڈنگ ہوتی تو تھوڑے منٹ کے بعد آپ کی بیٹری ختم ہو جاتی، تو یہ ایک ایشو ہمیں فیس کرنا پڑا۔ اگلا سوال یہ ہے کہ سولر انرجی سے ہمیں کوئی فائدہ ہوا، اس سے کوئی مدد ملی؟ تو سب سے بڑی بات، ہمارے پاس ان انٹرپٹیڈ پاور سپلائی آ گیا، ٹھیک ہے، سب سے پہلے جو کہ مطلب آپ گرمی کے موسم میں جہاں پہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس کا کافی زیادہ ایشو ہو جاتا ہے، تو ان انٹرپٹیڈ پاور سپلائی اگر آپ کے پاس ہے کہ بجلی لگاتار آپ کے پاس آ رہی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، چاہے بجلی آئے یا جائے یا کوئی بھی کنڈیشنز ہو، چاہے آپ کا لوکل ٹرانسفارمر اڑ جائے، کچھ بھی ہو جائے، آپ کے ہاں بجلی نہیں جاتی، تو یہ بہت بڑا فائدہ تھا۔ دوسرا یہ تھا کہ جو ضروری بات ہے کہ اگر ہم سورج سے بجلی پیدا کر رہے ہیں اور وابڈا کی بجلی بہت کم استعمال کر رہے ہیں، صرف رات کے ٹائم کبھی جب ہمارے پاس کوئی اور بیک اپ نہ ہو، تو ہماری بجلی کے بل بہت کم ہو گئے، اور بجلی کا بل کم ہو گیا۔ اور ایک اور چیز یہ کہ نارملی جب آپ وابڈا کی بجلی استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو ہر وقت یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کتنی بجلی استعمال ہو رہی ہے، تو جب سورج کی بجلی آپ استعمال کر رہے ہیں، قسم کی فری کی بجلی ہوتی ہے، آپ اس کے پیسے نہیں دے رہے، تو آپ وہ چیک بھی نہیں کرتے کہ کون کتنے پنکھے چلا رہا ہے، کتنی لائٹیں آن ہیں، وہ سب کچھ نہیں ہوتا، تو آپ اپنی جو انرجی ہے وہ کسی بہتر کام میں لگا سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ چیک کریں کہ بجلی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کون استعمال کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے۔ اور تیسری جو سب سے بڑی چیز ہوئی، سب سے بڑی مدد ہمیں ملی، وہ یہ تھا کہ چونکہ ہمارے پاس گرمیوں میں لگاتار بجلی آ رہی تھی، اس سے ہمارا جو ورکنگ انوائرمنٹ تھا، جو کام کرنے کا ماحول تھا، فارم پہ کام کرنے والے لوگ جو تھے وہ بہت خوش تھے، کیونکہ ان کی کنڈیشنز بہتر تھیں، اور دوسرا ہے کہ جو جانور ہمارے پاس تھے ان کے رہن سہن کا جو سٹائل تھا، کنڈیشنز تھیں، وہ بہت امپروو کر گئی، جس سے ہوا یہ کہ جو ملازم تھے وہ بہتر طریقے سے کام کرتے تھے، اور جو جانور تھے ان کی پیداوار بھی اور صحت بھی بہت امپروو ہو گئی، تو یہ ہمیں 3 بڑے فائدے ہوئے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ ہم نے کیا کیا غلطیاں کی جب ہم سولر پاور کی طرف موو ہوئے؟ تو سب سے مین چیز تو یہ جو پہلی غلطی کی وہ یہ کہ جب ہم پلان کر رہے تھے تو ہمارا ذہن یہ تھا کہ بھئی ہم کتنا استعمال کرتے ہیں بجلی اور اس حساب سے ہمیں کتنی چاہیے۔ ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ جب سورج نہیں ہوگا اور تب ہمیں بجلی چاہیے ہوگی تو اس کے لیے جو بیٹریز کو چارج کرنا پڑتا ہے بیک اپ کے طور پہ، اس کے لیے ہمیں بجلی پیدا کرنی پڑے گی، تو یہ ہم نے اکاؤنٹ نہیں کیا۔ ابھی اس کا مسئلہ یہ ہوا کہ ہمارے پاس دن کے ٹائم تو بجلی بنا کسی رکاوٹ کے آ رہی تھی، بنا کسی لوڈ شیڈنگ کے آ رہی تھی، کچھ بھی مسئلہ نہیں تھا، سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ لیکن جب رات کے ٹائم پہ لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی تو اس سے ہمیں مسئلہ ہوتا تھا۔ اس سے ہوا کیا کہ رات کے ٹائم جو ورکر تھے وہ بھی ڈسٹرب ہوتے تھے، جو جانور تھے وہ بھی ڈسٹرب ہوتے تھے، اور جو ہماری پیداوار تھی وہ کم ہو گئی جانوروں کی۔ اور آخر میں ہوا یہ کہ ہم نے جتنا پلان کیا تھا کہ اتنے پیسے ہم خرچ کریں گے سولر انرجی کی طرف موو کرنے کے لیے، اس سے تقریباً ہم نے ڈبل خرچ کر لیے، اور جو کہ ڈبل اس لیے خرچ کیے کیونکہ ہمیں اور پروڈکشن چاہیے تھی، اور بجلی چاہیے تھی سولر پینل سے، تاکہ ہم بیٹریز کو چارج کر سکیں، تاکہ رات کے ٹائم پہ اگر بجلی جائے تب بھی ہمارے پاس بجلی آ رہی ہو۔ تو اس سے یہ ہوا کہ ہم نے خرچہ بھی زیادہ کیا، دوسرا یہ تھا کہ ان سارے مسئلے مسائل کو پورا کرنے ٹھیک کرنے میں ہمیں کافی وقت بھی لگ گیا اس کے اوپر۔ آخری سوال یہ ہے، کافی لوگوں نے پوچھا کہ بھئی آپ کا یہ فیصلہ اچھا تھا، اس کا واقعی میں آپ کو کوئی فائدہ ہوا سولر انرجی کی طرف موو کرنے کا کہ نہیں؟ تو میں کہوں گا بالکل اس کا فائدہ ہوا، اور آپ کو بھی میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی سولر کی طرف موو ہوں، لیکن اچھی پلاننگ کریں۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ آپ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے، اپنی ریکوائرمنٹ کو سمجھیں، اور تیسری چیز یہ ہے کہ آپ جب ایکوپمنٹ استعمال کریں سولر پینل کا یا بیٹریز جو بھی آپ لیں، بیسٹ کوالٹی کی چیز لیں، اور جو آپ کے علاقے میں سولر انسٹالیشن کا جو کمپنیز ہیں سولر انسٹالیشن کی سروس دیتے ہیں وہ سب سے اچھی چوز کریں۔ اگر آپ کہیں پہ بھی سستی چیز یا سستا پرووائڈر چوز کریں گے تو آپ کو وہ رزلٹس نہیں ملیں گے۔ اگر آپ شور نہیں ہے کہ میں کیسے سٹارٹ کروں، کہاں سے کتنے پینل لگاؤں، بہت زیادہ پیسے نہ خرچ کر لوں، تو چھوٹے لیول سے سٹارٹ کریں، اور آہستہ آہستہ جیسے آپ کی ڈیمانڈ کو مانیٹر آپ کر رہے ہیں کہ بھئی کہاں کمی ہے، اس حساب سے وہاں آپ اپنی پیداوار کو بڑھائیں۔ اگر بیٹری زیادہ چاہیے بیٹری زیادہ لگا لیں، پینل زیادہ چاہیے تو پینل زیادہ لگا لیں، انورٹر بڑا چاہیے تو وہ بڑا لگا لیں، ٹھیک ہے؟ تو چھوٹے سے سٹارٹ کریں اور آہستہ اس کو بڑھائیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔
جو لوگ چینل کو لائک کر رہے ہیں، سبسکرائب کر رہے ہیں ہمارے چینل کو، ان کا بہت شکریہ۔ آپ اپنا فیڈ بیک اس طرح ہی دیتے جائیں، جو لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں ان کا بہت شکریہ، اس سے ہمیں بہت مدد ملتی ہے، ہمارا مورال ہائی ہوتا ہے، اور ہم چاہتے ہیں آپ کے لیے اور اچھی اچھی ویڈیوز بنا کے لائیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، آپ کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔